السلام علیکم سامعین، 20 سفر المظفر کی تاریخ شروع ہو چکی ہے، 6 ستمبر ہے۔ خبر کا عنوان ہے سڑک حادثے میں امام صاحب کا انتقال، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ خبر کے لیے ریاست کرناٹک سے امام خطیب حافظ ماجد خان ہمارے رابطے میں ہیں۔ وہ بتا رہے ہیں کہ مولانا جمیل احمد صاحب رشادی کا انتقال ہو گیا ہے۔ مولانا جمیل احمد رشادی رحمت نیلنگا مہاراشٹر کی مسجد میں امام و خطیب تھے اور وہ تلنگانہ کے رہنے والے تھے۔ حادثہ کہاں اور کیسا ہوا بتا جا رہا ہے کہ تلنگانہ سے وہ اپنا علاقے سے نکلے تھے، جیسے وہ نکلے تو راستے میں کہیں روڈ حادثہ ہو گیا ہے۔ کیسا ہوا، کس نوعیت سے ہوا ہے، اس کی مکمل تفصیلات ابھی نہیں آئی ہیں۔ خبروں میں بتایا گیا تھا کہ نماز عشاء بعد ان کی نماز جنازہ ہو گئی ہے۔ حافظ ماجد خان ہے، سامعین سے مرحوم کی مغفرت، درجات کی بلندی اور پسماندگان کے لیے صبر جمیل کی دعا کی درخواست کی ہے۔